دوستو اس ویڈیو میں ہم 2007 پریمو ٹویوٹا گاڑی کی ریویو کرنے جا رہے ہیں۔ اس گاڑی کے لیے کچھ لوگوں نے کمنٹس کیے تھے، 10-15 کمنٹس ایسے آئے تھے، کافی ٹائم سے وہ کمنٹ کر رہے تھے، تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ آج ایک بہترین پرائس کے ساتھ ٹویوٹا پریمیو گاڑی جو ہے وہ شیئر کیا جائے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ اسی طرح آپ کی ریکویسٹ پوری کی جائیں تو آپ بھی کمنٹ کر سکتے ہیں اور اپنے متعلقہ گاڑی کے بارے میں انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ گاڑی کے نام کے ساتھ اپنے سٹی کا نام ضرور کمنٹ کریں تاکہ میں آپ کے اپنے شہروں کے اندر آپ کو گاڑیاں دکھا سکوں۔ دوستو یہ گاڑی دوستو آپ کو 16 وال ملتی ہیں، بڑی گاڑی ہے، بڑا انجن آپ کو ملتا ہے، 1800 cc، میکینکلی بالکل فٹ ہے اور یہ ایک لگژری گاڑی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، کیونکہ دوستو ٹویوٹا کی ایک بہت ہی بہترین برانڈ ہے یہ، اور اس میں آپ لوگوں کو تمام تر وہ فیچر مل جاتے ہیں جو کہ ایک لگژری ایک برانڈیڈ گاڑی کی خصوصیات ہوتی ہیں۔ تو یہاں پر گاڑی کی جو کنڈیشن ہے دوستو، اس کو 10 میں سے 10 نمبر دوں گا کیونکہ بالکل صاف ستھری اور بمپر ٹو بمپر جینوئن گاڑی ہے۔ اس کے علاوہ آٹو ٹرانسمیشن آپ کو ملتی ہے، اس میں کافی ساری اور بھی فیچرز ہیں۔ اس گاڑی میں اسپیشل الارم آپ کو مل جاتی ہیں، اس کے ساتھ ٹائر کی کنڈیشن انتہائی زبردست ملتی ہیں، اور الیکٹریکلی یا اس طرح مکینیکلی بات کی جائے تو دوستو یہ گاڑی الیکٹریکلی بھی بالکل فٹ ہے، جبکہ مکینیکل میں بھی اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، بالکل صاف ستھری گاڑی ہے۔ اس کے علاوہ کمفرٹ رائڈ کی بات کی جائے تو دوستو یہ 100% آپ کو بہت ہی کمفرٹیبل رائڈ دیتا ہے، لانگ روڈ پہ، شارٹ روڈ پہ، آپ کو دونوں پہ اچھا پرفارمنس دینے والی گاڑی ہے۔ دوستو اس طرح گاڑی کے انجن کی بات کی جائے تو وہ بھی کوئی ایشو اس میں نہیں ہے۔ دوستو اکثر لوگ ڈاکومنٹ وغیرہ چیک نہیں کرتے یا خود اپنے ساتھ کوئی ایکسپرٹ نہیں رکھتے، تو میں آپ کو ریکمینڈ کر دوں گا کرتا ہوں کہ آپ ضرور ایکسپرٹ رکھیں یا اپنے ساتھ جو ہے کوئی ایسا آدمی رکھے جو سب چیزیں آپ کو جان کے بتا سکیں اور آپ بڑے نقصان سے بچ سکیں، کیونکہ دوستو یہ آپ کی اپنی ذمہ داری ہے کہ آپ اس کے ڈاکومنٹ بھی چیک کریں اور ورتھ بھی چیک کریں کہ کتنی پرائس اس کی ہونی چاہیے۔ ڈیٹیلس سارے اسکرین کے اوپر آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں۔